بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیوں، کیسے ہیں؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو الحمدللہ سے آج ہمیں کیسے گاؤں میں موجود ہیں جہاں تقریباً 500 بستی ہے، لیکن ابھی بچے جو ہیں بہت کم ہیں کیونکہ اسکول جا چکے ہیں، تو گرمی بہت زیادہ ہے، نہ ان کے پاس اندر کوئی پنکھا ہے، نہ ہی مسجد کے کوئی مینار ہیں، نہ ہی ان کا پلستر وغیرہ ہوا ہے، اور نہ ہی ان کے پاس واٹر ہینڈ پمپ اور واش روم بھی نہیں ہے۔ تو مولوی صاحب سے پوچھتے ہیں ان کو کس چیز کی پریشانی ہے اور کیا چیز چاہیے ان کو۔ السلام علیکم مولوی صاحب۔ مولوی صاحب دسے سو کہ تو کوئی مسجد واسطے کیڑی چیز دی پریشانی ہے اور کیڑی چیز تو کو چاہیے؟ سر مسجد واسطے پنکھے بھی چاہیے اور مسجد واسطے کیونکہ بچوں کی تعداد زیادہ ہے، مسجد چھوٹی ہے، یہ واسطے تاکہ اساں نال چھوٹا صوفہ ہی بناونا چاہتے ہیں تاکہ بچے کی جڑے تعداد زیادہ ہے بچوں تھم آئے بن صوفہ ہی چاہیے، اور واش روم وغیرہ وضو خانہ سب۔ اچھا، وضو خانہ، واش روم اور اس کے مینار اور پلستر کا کام۔ جی جی، پلستر کا کام بھی چاہیے۔ اچھا جی، اور خرچ وغیرہ بھی ہے اس کا۔ انشاءاللہ آپ نے پریشان نہیں ہونا اور بچوں سے دعا کروانی ہے، انشاءاللہ بہت ہی جلد ہم آپ کا کام کر دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ پریشان نہیں ہونا اور دعا کرواتے رہنا، ٹھیک ہے نا؟ ضرور ہم دعائی کریں گے۔ بابا جی، آپ کو اس مسجد کے لیے کس کس چیز کی ضرورت ہے؟ سارا کاروبار، مینار سارا کم کر لیں، اندر باہر ہو کچی کھڑی ہے نا فارسی۔ الحمد للہ مسجد اصل اپنے مدد پہلے آپ بنائیے، کچھ جرا کوئی سارے کو حسب توفیق تھا، ان بعد بچے کی تعداد بھی سارے کو بہت زیادہ ہے پی، تو مسجد واسطے پلیسٹر دی، مینار دی، بجلی دی بھی مطلب پکھن دی کوئی بہت اچھی ضرورت ہے، ان بعد واش روم ہیں، غسل خانہ ہے یا مطلب وضو خانہ ہے، باہر فرش سین بھی ڈھیر سارا مطلب پایا تھا، ان بالنے والی ڈھیر ساری تکلیف تھی نہیں ہے، تو بہت اہم ضرورت ہے ان سب کچھ رہنا اگر کوئی بھی تعاون کر سکے تو۔ ناظرین کرام، یہاں پر جو ہے لوگ بے حد پریشان ہونے، ان کو کہنا ہے کہ اس مسجد کا جو ہے کام ابھی بہت سارا رہتا ہے، کیونکہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں اس مسجد کے نہ کوئی مینار ہے اور نہ ہی ان کا کوئی فرش کا کام مکمل ہے، نہ ہی ان کے پاس کوئی واش روم ہے، نہ ہی واٹر ہینڈ پمپ ہے۔ میں آپ کو اندر کی لوکیشن آپ کو بتا دوں گی، بچے جو ہیں کافی تعداد میں یہاں پر پڑھتے ہیں، لیکن ان کے پاس یہ مسجد اتنی بڑی نہیں ہے، ایک ہی پنکھا ہے، دوسرے پنکھے کی ضرورت ہے، اور یہاں کا اندر کا پلستر بھی رہتا ہے مکمل طور پر، اور واش روم کا کام بھی الحمدللہ سے رہتا ہے۔ یہاں پر تقریباً 500 بستی ہے جو کہ بچے یہاں پر پڑھنے آتے ہیں، لیکن صبح صبح کو آتے ہیں، ابھی بچے جو ہیں اسکول چلے گئے ہیں، تو ماشاء اللہ تعالیٰ یہاں پر بچے بھی بہت زیادہ آتے ہیں۔ تو میری بہن بھائیوں سے گزارش ہے، میری اپیل ہے، اگر کوئی بہن بھائی فقط اللہ کی رضا کے لیے جو ہے اس مسجد کا کام جو ہے کروانا چاہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی امانت ہوگی اس مسجد میں ضرور لگوائے گی۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔